अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बहुत सी आम खबरें और अपडेट्स लेकर आपके सामने हाजिर हैं जनाब। एक तो आज की सबसे बड़ी खबर यही है कि कौमी असम्बली का इजलास हो गया और आज का जो पहला इजलास था इस असम्बली का, इसमें अरकान ने हलफ उठाए। तो ज़्यादातर जो आज का वीलॉग है वो इसी इजलास की कार्रवाई और उसके ऊपर एनालिसिस के ऊपर ज़ाहिर मबनी है। और इसके साथ साथ आपको बताएंगे क्या कुछ हुआ, किस तरह इस्तकबाल किया गया, क्या पीटीआई ने पहले ही दिन ट्रेलर दिखा दिया है उस फिल्म का जो आगे चलने वाली है, कितना मुश्किल हो जाएगा इस ऐवान को चलाना, और पीएमएलएन आज क्यों इतनी डिफेंसिव नजर आई, इस सब के ऊपर आज बात करेंगे। इसके साथ साथ सतूर की कुछ इन्फॉर्मेशन है आपके साथ शेयर करेंगे। उनके केस में क्या हुआ, इमरान खान साहब की अपीलों से मुतल्लिक क्या हुआ, ये भी आपको बताएंगे। सदर साहब ने आज दस्तखत कर दिए हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो काफ़ी कुछ है जी इस वीलॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी आपको बताएं कि वो जिसको माइनस करना था वो माइनस नहीं हो सका और आज हर जा वही नजर आया। ऐवानों में आज उसी के नारे गूंजते रहे, चाहे वो फिर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली हो जहां पर आज स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हुआ है, चाहे वो कौमी असेंबली का इजलास हो कि जहां पर आज अरकान ने हलफ उठाया। इस ऐवान के अंदर जिसको मुकद्दस ऐवान कहा जाता है, इस वक्त ये बिल्कुल भी मुकद्दस ऐवान नहीं है, क्योंकि इसमें जाली और झूठे मैंडेट चोरों ने भी हलफ उठाया है। कुछ लोग जेन्युइन भी हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो कि जाली तौर पर असेंबली के मकीन बनने की जिन्होंने कोशिश की है। और आज बेशक आप हलफ उठा लेते हैं, बेशक आप दूसरों की आंखों में धूल झोंक देते हैं, बेशक आप मुंह पक्का सा बनाकर ढिठाई के साथ डिफेंड भी कर लेते हैं कि नहीं जी हमारी जीत तो जेन्युइन है, लेकिन अंदर से तो आपको पता ही होता है। तो यही वजह है। ऑनेस्टली मैं आपको बताऊं, बड़ा सीरियसली मैं बड़ा गौर से ऑब्जर्व कर रही थी इन सब लोगों के चेहरे, जो खास तौर पर ऐसे लोग जिनके बारे में ऑलमोस्ट पता है कि ये कितना ज्यादा डाका मार कर यहाँ तक पहुंचे हैं। तो या कुछ ऐसे लोग जिनके फॉर्म 45 हारे हुए फॉर्म 45 मैंने खुद देखे और जीते हुए उम्मीदवार के देखे। तो ऐसे लोगों को असेंबली में हलफ उठाते देखना या इनका आना और इनके चेहरों पर जो शर्मिंदगी थी, वो खुद चीख चीख कर बता रही थी कि हम झूठे हैं और हम चोर हैं और हमने मैंडेट चुराया है और हमने अवाम को धोखा दिया है। तो आज उनकी कोई बॉडी लैंग्वेज नहीं थी, बिल्कुल जिसको कहते हैं ये लोग डिफेंसिव थे। इनके चेहरे लटके और उतरे हुए थे, इनकी आंखें खौफजदा नजर आ रही थीं और इनके चेहरों पर हवाइयां उड़ी हुई थीं और इनके सांस खुश्क थे और इनकी चाल ढीली थी। और ये सब सिर्फ इस वजह से था कि अंदर से ये खुद जानते थे कि ये क्या हैं। इन्हें मालूम था कि ये क्या वारदात करके यहाँ पर आए हैं। आप अलीम खान साहब को देख लें, जिस अंदाज से वो आए यहाँ पर, आप MQM के मेंबरान को देख लें, आप PMLN के बहुत से लोगों को देख लें, आप ख्वाजा आसिफ को देख लें, आप इन लोगों की बॉडी लैंग्वेज आज देख लें, तो आपको ना किसी फॉर्म 45 देखने की ज़रूरत है, ना कोई फॉर्म 47 देखने की ज़रूरत है। आप सिर्फ इनकी आंखों में आंखें डाल के देख लें तो आपको पता चल जाएगा कि आज कौन दीदा दलेरी के साथ आंखों में आंखें डालकर आ रहा था, सीना चौड़ा करके आ रहा था, बुलंद आवाज आ रहा था, दंदनाता हुआ आ रहा था, बबांगे दोहल आ रहा था, और कौन कंधे झुकाए आ रहा था, कौन शर्मसार आ रहा था, कौन आंखें नहीं मिला पा रहा था। तो ये सब आपको कहानी खुल जाएगी कि कौन जेन्युइन मेंबर था और कौन फेक मेंबर था। इतनी सी बात है। अगर जरा सी भी आपकी आंख ये पहचान रखती हो तो आपके लिए आज कोई आइडेंटिफाई करना मुश्किल नहीं था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक एहतजाजी और एग्रेसिव जारे किस्म की हिकमत अमली बनाई थी आज के इजलास के लिए, और ये जो हिकमत अमली थी कल से ही तैयार कर ली गई थी। आज असेंबली इजलास में शिरकत से पहले साइड रूम के अंदर सारी तैयारी तैयार थी और इस तैयारी में बड़ा दिलचस्प था ये देखना कि हर किसी ने किस तरह अपने लीडर को याद रखा और कैसे पूरा ऐवान इमरान खान के नारों से गूंजता रहा। एक तो हर कोई जब एंटर हुआ है असेंबली में तो अपने अंदाज से उसने मोहब्बत का इजहार किया। कोई मफलर पहन कर आ गया, कोई इमरान की तस्वीर उठा के आ गया, किसी ने पोस्टर उठा लिया, तो कोई इमरान खान का मास्क चेहरे पर पहनकर खुद इमरान खान बनकर आ गया, किसी ने आते साथ ही नारे लगा दिए, तो किसी ने आते साथ ही अपने कप्तान से मोहब्बत का इजहार उसकी तस्वीर को चूमते हुए किया।
जो भी अंदर आ रहा था उसका कप्तान के साथ एक वालिहाना पन आपको नजर आ रहा था। और ये सब पहले से तयशुदा था कि आज उस तमाम प्रोपेगेंडे को और उस तमाम पाबंदी को जो कि लगाई गई है इमरान खान के नाम पर, उसकी तस्वीर पर, उसकी आवाज पर, उसको कैसे रौंदना है मैंडेट के वजन से, ये आज तयशुदा था। इसलिए हर कोई मेंबर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था, जब वो आता तो वो उसके पोस्टर या उसकी तस्वीर के साथ आता, और फिर जूं ही वो हलफ बर्दारी के बाद सिग्नेचर पे कर रहा था, जो रोल ऑफ मेंबर का सिग्नेचर करता था, तो साथ ही वो वहां पर नारा बुलंद कर देता था। मुख्तलिफ नारे थे, कोई कैदी नंबर 804 से उसको पुकार रहा था, कोई कह रहा था कि कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान, इमरान खान, और कोई वहां पर वी लव यू इमरान खान के नारे लगाता हुआ नजर आ रहा था। तो ये सारे आज मनाजिर जो थे वो देखे चश्मे फलक ने भी, और उन तमाम लोगों ने कि जिन्होंने उसके नाम के ऊपर कांटा लगा रखा था। तो आज उनको बड़ी अच्छी तरीके से इस हकीकत का इदराक हो गया है कि अब वक्त बदल चुका है। अब कांटा वो नहीं लगा सकते, कांटा वही लगाएंगे जो इस मुल्क के सच्चे और हकीकी मालिक हैं, यानी उसके अवाम हैं। ये बात दुरुस्त है कि अभी आधी जंग जीती है और आधी जीतना बाकी है। आधी जो बाकी जंग थी वो जिस तरह भी इन्होंने फाउल प्ले करके और ताकत के बलबूते पर उसको जरा हारी हुई जंग को थोड़ी देर के लिए रोका जरूर है कम से कम, लेकिन ये कोई देर पा हल नहीं है। जंग बहरहाल अवाम ने जीतनी है, जंग हक और सच ने जीतनी है। आधी जंग अवाम जीत चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में वो अपना मैंडेट ला चुके हैं और बाकी असेंबलियों में वो अपनी नुमाइंदगी ला चुके हैं। और आज ये कहना गलत नहीं होगा कि पहला दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम था, कौमी असेंबली का इमरान खान के नाम था, कप्तान के नाम था। इस असेंबली में लग ही नहीं रहा था कि कोई PMLN या पीपल्स पार्टी वाले लोग भी बसते हैं। टोटल हावी रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और उन्होंने जिसको कहते हैं नाको चने चबवाए रखे हैं थ्रू आउट। जैसे ही इन लोगों के मुख्तलिफ लोग ईवान में आते थे, इतनी जोरदार ये लोग शदीद नारेबाजी करते थे कि उनके लिए अपना काम जारी रखना मुश्किल हो जाता था, और उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि वो कैसे इस सारी सूरत हाल का सामना करें। खास तौर पर मियां नवाज शरीफ जब ईवान में तशरीफ लाए हैं तो चोर चोर के नारों से उनका पुरतपाक इस्तकबाल हुआ। अगरचे उनके लोगों ने कोशिश की कि कुछ नारे बुलंद करें इस हवाले से नवाज शरीफ की हिमायत में, लेकिन PTI के लोग एक तो जाहिर है तादाद में भी काफ़ी ज़्यादा थे, और फिर जितने वो जोश में भरे हुए थे उनके आगे कोई चीज़ टिक नहीं रही थी। तो जैसे ही नवाज शरीफ साहब आए हैं, उन्होंने भरपूर अंदाज से नारेबाजी की, चोर चोर के नारे लगाए, बड़े नागवार गुजरे नवाज शरीफ को। फिर उसके बाद उन्होंने जब दस्तखत करने के लिए स्पीकर के पास जो जगह मुख्तस थी वहां जाकर दस्तखत किए, तो किसी ने इमरान खान का मास्क भी उछाला नवाज शरीफ की तरफ। वो नवाज शरीफ को नहीं लगा, बल्कि शहबाज शरीफ जो उनके बिल्कुल पहलू में खड़े हुए थे उनके कंधे पर जाकर लगा, और फिर उसके बाद साथ ही खड़े एक और PMLN के रहनुमा ने वो जो मास्क था वो वहां से हटा दिया। तो बहरहाल खैर ये जो जूता उछालना या इस टाइप की कोई चीज़ जो किसी को जख्मी कर सकती है, ये तो कोई अच्छी अलामत या रिवायत नहीं है बहरहाल। लेकिन बहरहाल जो एहतजाजी एक हिकमत अमली थी आज PTI की, ओवरऑल वो बहुत कामयाब रही, और ये आज नवाज शरीफ को भी इल्म हो गया है। और मेरा अपना अंदाज़ा एनालिसिस ये है कि नवाज शरीफ साहब सिवाय बजट इजलास के या कोई वजीर आजम के इंतखाब के, इस तरह के जब अहम मौके होंगे, सिवाय इस अहम दिन के वो किसी और दिन कम ही असेंबली में आएंगे। मेरा नहीं ख्याल है कि वो दोबारा यहाँ आना पसंद करेंगे, जो कुछ उनके साथ होता है इस इजलास के दरमियान जो आज हुआ है। तो जनाब मियां नवाज शरीफ साहब फिर वहां पे बैठना भी उन्होंने गवारा नहीं किया, और उन्होंने आराम से वहां से अपनी राह ली, और जनाब वो साइन करने के बाद पिछले दरवाजे से निकल गए। बल्कि कुछ रिपोर्टर्स ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि शरीफ फैमिली के और भी जो अफराद थे वो भी इसी तरह ठहरे नहीं हैं असेंबली में और जल्दी से निकल गए। इसके साथ साथ जनाब जज्बाती मनाजिर भी देखने में आए, और हमने देखा कि आज शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो बड़े दबंग अंदाज में आए, और जैसे ही शेर अफजल मरवत साहब आए, उनका नाम कॉल हुआ, तो फौरी तौर पर उन्होंने जिसको कहते हैं पूरे हॉल में एकदम नारेबाजी शुरू हो गई। तो लोगों को भी पता है कि किसकी नाम के ऊपर क्या शोर शार मचाना है, तो ये हमने देखा। एक और जो इंटरेस्टिंग फैक्ट था वो ये था कि आज तकरीबन 51 के करीब जो नए मेंबर्स हैं, जो पहली दफ़ा असेंबली के मेंबर बने हैं, वो PTI की तरफ से बने हैं। और ये बड़ा इंटरेस्टिंग था कि नए लोग जो हैं आज असेंबली में आए हैं, दाखिल हुए हैं। तो देखना होगा कि उनका
کیسا رہتا ہے اس اسمبلی کا تجربہ. اس کے ساتھ ساتھ جو خود ایسے لوگ جنہوں نے بہت تکلیفیں اٹھائی ہیں. پی ٹی آئی مسلسل 2 سال سے ایک بہت ہی جبر کے ماحول میں گزارا کر رہی ہے. اس نے فیس کیا ہے اور اس میں بہت سارے لیڈران کی بڑی قربانیاں جن میں شہریار آفریدی ہوں اور اعظم سواتی ہوں, بہت سارے اور افراد ہیں. تو شہریار آفریدی بھی اب منتخب ایم این اے ہیں, تو وہ بھی جب آج اسمبلی میں آئے ان کے ساتھ سینیٹر فیصل جاوید صاحب ویسے ہی چونکہ آئے ہوئے تھے اظہار یکجہتی کے لیے اپنے دیگر نومنتخب اراکین کے ملنے کے لیے. تو جب یہ وہاں پر آئے ہیں تو انہوں نے دونوں نے آپس میں جب گلے ملے ہیں تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور رو پڑے یہ باقاعدہ, اور یہ جذباتی مناظر تھے. ظاہر ہے ایک اتنی تکلیف دہ صورتحال کے بعد آج یہ دن آیا ہے کہ یہ لوگ دوبارہ سے منتخب ہو کر ایوانوں میں پہنچ گئے ہیں جن کو اٹھا اٹھا کے باہر پھینکا جا رہا تھا ایوانوں سے. تو یہ یقیناً ایک بڑی اچیومنٹ ہے اور یہ اچیومنٹ ظاہر ہے کہ عوام کے ووٹ سے ہی ممکن ہو پائی ہے. ابھی آدھی اچیومنٹ ہے, آدھی باقی ہے, لیکن ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز کا ذکر کرنا بڑا ضروری ہے کہ یہ سب جو بھی شور شرابہ ہنگامہ ہوا اس کے ساتھ ساتھ ظاہر کاروائی آگے بڑھ رہی تھی تو بیرسٹر گوہر صاحب کا خطاب آیا. بیرسٹر گوہر صاحب نے بھی آج اچھا خطاب کیا, جیسے ان کا ایک سٹائل ہے, متوازن اور نپی تلی بات کرتے ہیں, ڈیسنٹ گفتگو کرتے ہیں, انہوں نے اس میں کیا. لیکن مدعا اپنا بہرحال انہوں نے پورا بیان کیا جو ان کے ساتھ ہوا الیکشن کیمپین میں, اور جو زیادتی ہوئی, جو اپنی نشستوں کا اوپر ان کے تحفظات ہیں, وہ ساری چیزیں انہوں نے آن دا ریکارڈ جو ہے وہ بیان کر دی ہیں. اس کے ساتھ عمر ایوب صاحب نے نقطہ اعتراض کے اوپر آج بڑی امپورٹنٹ بات کی. مجھے ان کا یہ جسچر بہت اچھا لگا کہ انہوں نے یہاں پر عالیہ حمزہ کی تصویر, بڑا پوسٹر تھا ان کا, وہ نکال کر ایوان میں لہرا دیا اور کہا کہ یہ ہماری مخصوص نشستوں پر اس خاتون نے حلف اٹھانا تھا, لیکن چیف الیکشن کمشنر نے جو ہماری مخصوص نشستیں ہمیں الاٹ نہیں کی, اس کی وجہ سے یہ خاتون جو ہے وہ آج بھی جیل میں پڑی ہوئی ہے. تو یہ بھی رجسٹر کرانا بڑا ضروری تھا, ورنہ ایسے لوگ جو کہ اس طرح سے جن کے باقی فیملی ممبرز ان کی لڑائی نہیں لڑ سکتے تو وہ کہیں گم نہ ہو جائیں. ان لوگوں کا بھی نام اور ذکر کرنا ضروری ہے جن کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے لیکن ان کا مقدمہ لڑنے والا کوئی نہ ہو. تو عالیہ حمزہ کو اس طرح سے عمر ایوب صاحب نے جس طرح سے ایکنالج کیا ان کی اسٹرگل کو, وہ ظاہر ہے کہ وہ بڑا امپورٹنٹ تھا ان کی طرف سے. خواجہ آصف صاحب کو اسپیکر نے خطاب کی دعوت دی تو بہت زیادہ شور اٹھا, اور خواجہ آصف صاحب کے معاملے کے اوپر ویسے بھی بہت غصہ ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کو. تو جیسے انہوں نے نام لیا تو فوراً وہ چور چور کے نعرے لگانے شروع ہوئے, ریحانہ ڈار کے نعرے لگنے شروع ہوئے, اور پھر اس کے بعد کافی ماحول تلخ ہو گیا. کوشش کی اسپیکر نے کہ انہیں روکا جائے لیکن بہرحال شور جاری رہا. خواجہ آصف نے بولنے کی کوشش کی, تھوڑی تقریر کی بھی انہوں نے, پھر انہوں نے بھی اپنی, ظاہر ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ جس ٹائپ کے ہیں, انہوں نے بھی اپنی کلائی سے گھڑی نکال کر انہیں دکھائی کہ ہاں بھئی آپ لوگ اس لیے شور کر رہے ہیں, یہ وہ, تو تھوڑا جوابی وار کرنے کی انہوں نے کوشش کی لیکن شور کافی زیادہ تھا. الٹیمیٹلی انہوں نے بس مختصر سی تقریر کر کے جان چھڑائی. زین قریشی جو کہ شاہ محمود قریشی کے صاحبزادے ہیں, وہ اپنے والد صاحب شاہ محمود قریشی صاحب کی تصویر لے کر ایوان میں آئے اور انہوں نے دستخط کرتے ہوئے ان کی جو تصویر تھی وہ بھی ایوان میں ساتھ رکھی. تو ہر کوئی مختلف انداز سے مختلف لوگوں کو یاد کر رہا تھا. وہ ایم این اے جو کہ مراد سعید کے حلقے سے منتخب ہو کر آئے ہیں, انہوں نے مراد سعید اور عمران خان دونوں کی تصاویر اٹھا رکھی تھی اور اس موقع پہ وہ دونوں کا شکر ادا کر رہے تھے. تو آج کافی کچھ تھا جی ایوان میں, لیکن اوور اینڈ آل آج کا جو دن تھا وہ پی ٹی آئی کے نام تھا. اور یہ سب کرنے کے باوجود بھی شیر افضل مروت صاحب آخر میں کہتے ہیں کہ ابھی تو ہم نے ہاتھ ہولہ رکھا ہے, ابھی آگے ہمارے احتجاج میں شدت آئے گی. یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اب ایوان میں بھی احتجاج یہ لوگ جاری رکھیں گے, اور چونکہ اب بڑے ایوان میں یہ سلسلہ رہا ہے تو اب اس کا اثر ہمیں شاید پنجاب اسمبلی میں بھی نظر آئے. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب بھی اڈیالہ جیل میں, چونکہ پی ٹی وی کی تو سہولت انہیں میسر ہے, تو آج یہ کاروائی جو کہ پی ٹی وی پہ ساری لائیو جاری تھی تو انہوں نے بھی دیکھا ہوگا یہ ساری کاروائی میں, تو سارے جو کھلاڑیوں کی پرفارمنس ہے وہ خود آج انہوں نے ایویلویٹ کی ہوگی. تو بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ اب جب کوئی بھی ان سے ملے گا جا کر تو اس کے اوپر کیا رد عمل دیتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ جو ان کی ایک اسٹریٹجی تھی کہ اگریسو ہو کے آنا ہے, اس کے اوپر آج کافی حد تک کپتان مطمئن ہوں گے کہ جی ان کے کھلاڑیوں نے اچھا ٹف ٹائم دیا پی ایم ایل این کو. حالانکہ حکومت وہ کرنے جا رہے ہیں, لیکن جیسے میں نے آپ کو کہا کہ کوئی ان کے اندر وہ خوشی, طمانیت یا کوئی ایک فخر یا ایک عوام کا دیا ہوا کانفیڈنس, اعتماد کچھ نظر نہیں آ رہا تھا پی ایم ایل این کے لوگوں کے اندر. پیپلز پارٹی کے لوگ پھر بھی بہتر تھے, جو ان کے یعنی لیڈرز ہیں, انہوں نے اپنا ایک جو ان کا کردار ہوتا آلموسٹ ویسا ہی تھا.
لیکن ایم کیو ایم یا پی ایم ایل این کے جو لوگ ہیں یہ ہمیشہ اب آپ کو ڈیفینسو ہی نظر آئیں گے، کیونکہ اندر سے ان کو پتہ ہے کہ ان کے پلے کچھ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب اب اجلاس تو ملتوی ہو چکا ہے اور کل اب اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوگا۔ ادھر کے پی اسمبلی میں ایک امپورٹنٹ بات ہے جس کو زیادہ لوگوں نے ہائی لائٹ نہیں کیا، ڈپٹی اسپیکر کے لیے سریا صاحبہ کو، سریا بی بی جو کہ چترال سے منتخب ہوئی ہیں، انہوں نے ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب جیت لیا ہے۔ تو یہ بڑی زبردست ایک پیش رفت ہے کہ خواتین کو اہم عہدوں پر موقع دیا جا رہا ہے، تو یہ ایک یقیناً قابل تحسین بات ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی اس بات کے اوپر کہ کل رات گئے صدر صاحب نے جو ہے وہ اس اسمبلی کے اجلاس کے لیے جو ریکویزیشن آئی ہوئی تھی، سمری آئی ہوئی تھی، اس کے لیے دستخط کر دیے۔ تو بہت سے لوگ اس پہ تنقید بھی کر رہے تھے کہ بھئی اگر آپ نے دستخط کرنے ہی تھے تو پھر آپ نے پہلے اتنا ڈرامہ کیوں کریٹ کیا، آپ پہلے ہی دستخط کر دیتے۔ تو صدر صاحب نے الٹیمیٹلی دستخط تو کیے، لیکن انہوں نے کافی لمبا چوڑا نیچے ایک نوٹ بھی لکھا ہے جس میں انہوں نے بہت سارے تحفظات کا اظہار بھی کیا اور جو نگران حکومت ہے اس کی اچھی خاصی کلاس بھی لی، اور ساری جو چیزیں ہیں وہ آن ریکارڈ لے آئے ہیں کہ کس قسم کا الیکشن ہوا ہے اور کیسے جو ہے ان کے بھی جو ذاتی طور پر ان کا جو کردار تھا اس کو بھی کیسے اٹیک کیا گیا، اس کو بھی انہوں نے اس میں مینشن کیا۔ تو کافی انہوں نے ایک چیزیں ریکارڈ پہ تو لے آئے ہیں۔ سوال یہ کہ جب اگر وہ نہ بھی یہ سائن کرتے تو اجلاس تو ہو ہی جانا تھا، لیکن پھر وہی بات ہے کہ ایک ان کے اوپر پریشر بھی تھا اور الٹیمیٹلی انہوں نے کہا کہ جب اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے اجلاس روکنے کا، انہیں اجلاس تو پھر بھی ہو جانا ہے، تو شاید اس لیے انہوں نے دستخط کر دیا۔ لیکن اس کے اوپر اگین ایک تنقید کا سلسلہ ان کے اوپر شروع ہو چکا ہے۔ بہرحال کہ جناب پھر آپ پہلے ہی کر دینا تھا اگر آپ نے یہی کرنا تھا تو۔ یہ ساری چیز رہی۔ اب میں آپ کو بتا دوں کہ جناب کیا صورتحال ہے ادھر عدالتوں کی اگر بات کی جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج عمران خان صاحب کی توشہ خانہ اور نیب کیس کی جو فیصلے تھے اس کے اوپر اپیلیں تھیں، سماعت ہونا تھیں۔ آج کے روز جواب داخل کرانے تھے، ایف آئی اے نے بھی اور نیب نے نہیں، لیکن دونوں نے آ کر یہاں پر مہلت مانگ لی کہ جی ہمیں کچھ مہلت دی جائے۔ اب یہ بڑا انٹرسٹنگ تھا کہ یہ وہ دونوں محکمے ہیں کہ جنہوں نے رات 12 بجے تک اپنی مرضی سے اڈیالہ جیل میں وہاں پر سماعتیں کروائی ہیں اور سزا دلوائی، اور آج ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ کدھر گیا ان کا وہ سارا ریکارڈ، کہاں گئی ان کی وہ ساری دلیلیں اور باتیں جو وہ اڈیالہ جیل میں کہتے تھے؟ تو کرتے نا آگے ڈیفینڈ، اتنے آپ نے اسٹرانگ کیس بنائے تھے کہ راتوں رات سزائیں دینی پڑ گئیں، تو کرتے نا اب آ کے بات چیت، لیکن یہاں آج کہنے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ خبر یہ ہے کہ جو اس سلسلے میں ایک تو عامر فاروق صاحب ہیں، دوسرے گل حسن اورنگزیب صاحب ہیں جسٹس صاحب، انہوں نے کافی پھر اس پہ کلاس بھی لی، ایف آئی اے کی بھی اور نیب حکام کی بھی، لیکن بہرحال ان کی استدعا منظور ہو گئی ہے اور 5 مارچ تک کے لیے اب سماعت کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اب اس دن اگلی اس کے اوپر ہیئرنگ ہوگی، تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آج آپ کو یہ بھی میں بتا دوں کہ اسد طور صاحب کے جو والدہ ہیں اور جو ان کے وکلاء ہیں ان کو آج ملاقات کی اجازت دی گئی ہے۔ اسد طور کو اریسٹ کیا گیا، آپ کو پتہ ہے 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر ہیں وہ، اور وہاں سے خبر یہ آئی ہے کہ انہوں نے ایف آئی اے کے پاس بھوک ہڑتال کر رکھی ہے احتجاجاً، کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان سے جو بھی ان کے چارجز ہیں ان کے خلاف یا جو انکوائری ان سے کرنی ہے اس کے متعلق ان سے کوئی بات چیت نہیں کی جا رہی، صرف ان کو اریسٹ کیا گیا ہے اور جو ان کے اوپر چارجز ہیں اس کے اوپر کوئی بات نہیں ہو رہی۔ تو اسد طور صاحب نے اس سارے عمل کے خلاف ایک بھوک ہڑتال کر رکھی ہے۔ ایمان مزاری صاحبہ ان کی لائر ہیں، انہوں نے یہ بتایا کہ وہ پرعزم ہیں، لیکن جسمانی طور پر وہ کافی ویک محسوس ہو رہے تھے اس بھوک ہڑتال کی وجہ سے، اور اب باقی بھی لوگ اس پر آواز اٹھا رہے ہیں کہ اسد طور کو اگر غیر قانونی طور پر گرفتار کیا گیا ہے تو ان کی گرفتاری کو فوری ختم ہونا چاہیے، لیکن جب تک وہ جوڈیشل نہیں ہوں گے ظاہر ہے ان کی ضمانت بھی جو ہے وہ نہیں دائر کی جا سکے گی۔ جب جوڈیشل کوئی بندہ ہوتا ہے، جوڈیشل ریمانڈ پر ہوتا ہے، تبھی اس کی ضمانت کی درخواست دائر کی جا سکتی ہے، تو ابھی یہ دیکھنا باقی ہوگا۔ اسی طرح عمران ریاض صاحب کو بھی ابھی تک ہی رکھا ہوا ہے، ان کے اوپر بھی آگے کیس جو ہے نہیں ابھی تک بڑھا۔ تو یہ جی ساری ابھی تک کی کہانیاں، اور آگے ابھی کافی انٹرسٹنگ ہمیں نظر آنے والا ہے سینیریو، کیونکہ سیٹرڈے کو پی ٹی آئی نے سڑکوں پر احتجاج کی دعوت بھی دے رکھی ہے، اور پی ٹی آئی اس کے ساتھ ساتھ ایک انٹرنیشنل پریشر بھی بلڈ کرنے میں کامیاب ہو رہی ہے۔ امریکن 31 سینیٹرز نے یہ خط لکھا ہے جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کو کہ آپ پاکستان کی نئی آنے والی جو حکومت ہے اس کو ریکگنائز نہ کریں انٹل اور انلیس جو یہ دھاندلی کے حوالے سے الزامات ہیں ان کی ایک انویسٹیگیشن نہیں ہو جاتی۔ اس خبر کی مزید تفصیل آپ کو اگلے ویلاگ میں بتائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔